رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا انني في بحر غم مغرق خذ يدي سهل لنا اشقالنا قیامت کی گھٹا ہے بدلی ہوئی دنیا میں زمانے کی ہوا ہے گردش میں مسلمان ہے فلک کانپ رہا ہے غیروں کی شکایت نہیں اپنی ہی خطا ہے خاصا اے خاصا وہ تیرے مہاجر تیرے انصار کہاں ہیں جو بدر احد میں تھے وہ سردار کہاں ہیں مکے میں جو تھے ساتھ وہ دو چار کہاں ہیں کچھ دیر کو پھر وقت نے مانگ رہا ہے خاصا اے خاصا اغیار کی ہے خانہ کعبہ پہ نگاہیں مسدود ہوئی جاتی ہے ایمان کی راہیں اسلام کے سینے سے نکلنے لگیا ہے پاران کی چوٹی پہ بڑا شور مچا ہے خاصا اے خاصا وقت دعا ہے اسلام پہ پھر دشمن دی ٹوٹ پڑے ہیں غارت گر ایمان تباہی پہ اڑے ہیں جھنڈے تیرے ہر سمت خدائی میں گڑے ہیں جب چاہے کفار کا رخ موڑ دیا ہے خاصا نے رسول وقت دعا ہے اے قبلہ اول کے نگہباں میری سن لے اے عرش پہ اللہ کے مہمان میری سن لے اے قبلہ دی کعبہ ایمان میری سن لے جو تیری رضا ہے وہی خالق کی رضا ہے خاصا اے خاصا نے رسول وقت دعا ہے وقت دعا وقت دعا ہے وقت دعا ہے
दुआ।